मशरिक की तरफ से वो फौजें निकलेंगी, लोग आएंगे जो अरब में मेहदी की हुकूमत कायम करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं डॉक्टर इसरार अहमद का बयान, जो कि उनकी पेशन गोइयां हैं कि जब मस्जिद अक्सा को शहीद कर दिया जाएगा तब क्या होगा। मस्जिद अक्सा के रिलेटेड आखिर यहूदी मस्जिद अक्सा को क्यों शहीद करना चाहते हैं, इससे रिलेटेड बहुत सी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, आप वो भी देख सकते हैं। तो आइए अब हम जो है डॉक्टर इसरार अहमद का ये जो बयान है कि मस्जिद अक्सा को जब शहीद कर दिया जाएगा, हम ये बयान देखते हैं और इससे इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। तो चलिए इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को शुरू करते हैं। बेचारी कई रोज से दम तोड़ रही है, डर है खबरें बंद न मेरे मुंह से निकल जाए। तकदीर तो मुबरम नजर आती है, वलेकिन पीराने कलीसा की दुआ है कि ये टल जाए। तो पहली बात मेरी खत्म हुई, आलमी निजाम खिलाफत दुनिया की तकदीर मुबरम है, होकर रहेगी, इसमें किसी साहिब ईमान को कोई शक कोई शुबा कोई रैब नहीं होना चाहिए। अलबत्ता उसका अब दूसरा पहलू क्या है, इसका आगाज कहां से होगा। पहली बात तो यह, हमारे बाज लोगों के जहनों में सादा दिल लोग वो समझते हैं कि पूरी दुनिया में एक ही दफा आ जानी चाहिए, यह कोई इलाकाई खिलाफत तो नहीं हो सकती, खिलाफत तो आलमी होती है। उनसे मैं कहता हूं, आलमी खिलाफत कब थी जनाब? यह तो ना खिलाफत राशिदा में आलमी थी, क्या हिंदुस्तान शामिल था उसमें, क्या चीन शामिल था, क्या यूरोप शामिल था? और फिर जो खिलाफत के नाम से जो मुलूकियत चली है, वो भी सिर्फ आप दौरे बनू उमैया में कह सकते हैं कि वो पूरा आलम इस्लाम कम से कम उसके तहत था। बाद में खिलाफत अब्बास बनू अब्बास में और फातिमीन की खिलाफत में और आले उस्मान जो है ऑटोमान टर्क्स की खिलाफत में टुकड़े थे, इससे बखरे थे, कोई मानता था कोई नहीं मानता था। और सबसे बड़ी बात यह, अगर एकदम पूरी दुनिया पर खिलाफत कायम हो सकती तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होती, लेकिन नहीं हुई। नतीजा क्या निकला? एक मुल्क में हुजूर ने कायम कर दी, जजीरा नुमाए अरब, यहां खिलाफत खिलाफत कायम हो गई, हुजूर खलीफा है। उसके बाद आपके खुलफाए राशिदीन ने फिर इसको वो सकती है, शर्कन गर्बन शिमालन, तीन कॉलम्स निकले हैं फौजों के सहाबा इकराम के, थ्री कॉलम्स, एक ईस्टवर्ड, एक वेस्टवर्ड, एक नॉर्थवर्ड। एक इराक को फतह करते हुए ईरान में पहुंच गया, खुरासान तक चला गया, एक शाम को फतह करते हुए और फिर सिनाई पेनिनसुला से होकर अफ्रीका में दाखिल हुआ और अटलांटिक तक, तीसरा सीधा शिमाल में गया, लेकिन यह ज्यादा दूर नहीं जा सकता था, कॉकेशियन माउंटेन्स आ गए, कोहे काफ, उस जमाने में तो ये यूं समझिए कि इम्पैसिबल था ना कोहे काफ, लिहाजा वहां आकर रुक गया। अब भी ये होगा, किसी एक जगह से शुरू होगा फिर फैलेगा, इसके सिवा कोई चाराकार है ही नहीं। अगर हर जगह पूरी दुनिया में एक ही वक्त में हो सकता तो हुजूर के दस्ते मुबारक से होता। अब वो नुक्ता कौन सा होगा, नुक्ता आगाज कौन सा होगा? इसमें पहली बात तो मैंने कहा, जो शक करेगा उसका फिर ईमान मशकूक है, होगा लाजमन होगा, ग्लोबल होगा, पूरी दुनिया में होगा। कहां से शुरू होगा इसमें आप इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन मुझे तो दो हदीसें तो मिली हैं जिनसे यह अंदाजा होता है कि यह इस मशरकी खित्ते से होगा, अरब के मशरक की जानिब किसी मुल्क से होगा, किसी खित्ते से होगा। वो हदीसें भी अब आप पढ़ लीजिए पहले, फिर मैं कह रहा हूं ये खजाना है जो हमने आपकी खिदमत में पेश किया है, काश कि आप इसकी कदर कर सकें। ये हदीसें आपको अजबर हो जाए, याद हो जाए, लौहे कल्ब पर नक्श हो जाए। हिंदुस्तान और खुरासान यानी मौजूदा अफगानिस्तान का जिक्र, इब्न माजा की रिवायत है, अन अब्दुल्लाह इब्न हारिस रजी अल्लाह तआला قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج ناس من المشرق يؤتون للمهدي يعني سلطانه
یعنی سلطانہ دونوں طرح سے پڑھ سکتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن حارث فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور نے ارشاد فرمایا مشرق کی طرف سے وہ فوجیں نکلیں گی, لوگ آئیں گے جو عرب میں مہدی کی حکومت قائم کریں گے. یہ مہدی کون ہوں گے اس کا ذکر میں ذرا بعد میں کروں گا, لیکن نوٹ کر لیجئے کہ مہدی سے پہلے لازماً کسی مشرقی علاقے کے اندر وہ نظام قائم ہو چکے گا, تب وہاں سے فوجیں آئیں گی نا. یہ مشرق کون سا ہے؟ عرب کے مشرق میں آپ چلیے ایران بھی آ جائے گا, افغانستان بھی ہے, پاکستان بھی ہے, اور اگر اسے اور توسیع دیں تو ہندوستان بھی ہے. یہ ہے عرب کا مشرق, اس سے فوجیں جائیں گی. اس کا کیا مطلب ہے کہ اس میں سے کسی جگہ پر نظام خلافت پہلے قائم ہو جائے گا تاکہ وہاں سے فوجیں جائیں گی جو جزیرہ نمائے عرب میں حضرت مہدی کی حکومت کو قائم کرے. اب دوسری حدیث سنیے, یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث تھی جو میں نے آپ کو سنائی, آپ نے پڑھی. دوسری عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج من خراسان رایات سود لا يردها شيء حتى تنصب بإلیا. خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے لے کر فوجیں آئیں گی, ان کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا, ان کو پیچھے پھیر نہیں سکیں گے کوئی بھی, یہاں تک کہ وہ یروشلم میں جا کر جھنڈے نصب کر دیں گے. ایلیا حضور کے زمانے میں یروشلم کو کہتے تھے. یہ یروشلم تھا جب حضرت سلیمان کی حکومت تھی اور یہاں پر معبد سلیمانی, ہیکل سلیمانی قائم. یروشلم ہی رہا ہے تاریخ میں, یہاں تک کہ 70 عیسوی میں جب ٹائٹس رومی جنرل نے اس کو گرایا, ختم کیا, سیکنڈ ٹیمپل گرا دیا اور یہاں سے یہودیوں کو کہا نکل جاؤ, یہاں سے کوئی یہودی باقی نہیں رہا, تب بالکل تہ بالا برباد کر دیا. اس کے کوئی 150 سال بعد ہیڈریان, رومن امپرر ہیڈریان, اس نے پھر دوبارہ آباد کیا اس شہر. 150 سال تک یہ بالکل بنجر اور بالکل غیر آباد پڑا تھا. اب ہیڈریان نے جب آباد کیا تو اس کا نام ایلیا رکھا, اب یروشلم نام نہیں تھا. تو حضور کے زمانے میں پھر اس کا نام ایلیا تھا, اور اب اس سے کیا معلوم ہو رہا ہے کہ یہ یروشلم مسلمانوں کے قبضے سے اس وقت نکلا ہوا ہوگا. ایک دفعہ پہلے نکلا تھا, 1099 عیسوی میں مسلمانوں کے ہاتھ سے نکلا, کروسیڈرز عیسائیوں نے آ کر اس کو قبضے میں کیا, لاکھوں مسلمانوں کو مارا قتل کیا. اس کو 1187 عیسوی میں واپس لیا ہے. کس نے لیا ہے؟ صلاح الدین ایوبی کرد. عرب کھوکھلے ہو چکے تھے, عربوں نے کھویا, واپس نہیں لے سکے, بہت حکومت کر چکے تھے 400-500 برس کی حکومت کر کے, اور ان کے عیش اور ان کے آرام, اب ان میں جان نہیں تھی کہ وہ واپس لے سکے. واپس لینے والا گرم کرد خون تھا صلاح الدین ایوبی. تو گویا کہ اب آپ سمجھئے کہ 88 برس تک عیسائیوں کا قبضہ رہا یروشلم پر. اب 1967 میں یہودیوں نے قبضہ کیا ہے, اور اب 38 برس تو ہو گئے, 38 برس تو ہو گئے, لیکن وہ دور آئے گا کہ اب پھر لیں گے, لینے والے عرب بھی نہیں ہوں گے, خراسان کے علاقے سے فوجیں آئیں گی. یہ خراسان کیا تھا؟ ایلیا تو میں نے آپ کو بتا دیا, یروشلم کا نام ہے. خراسان اس زمانے میں ایک بہت بڑے ملک کو کہتے تھے, کچھ حصہ پاکستان کا بھی اس میں شامل ہے, کچھ حصہ ایران کا بھی ہے. ایران کے اس حصے کو اب بھی خراسان کہتے ہیں, وہ ایک صوبہ ہے. خراسان ایک صوبہ ہے ایران کا چھوٹا سا. پاکستان میں خاص طور پر یہ جو علاقہ مالاکنڈ ایجنسی کہلاتی ہے, اس سے اوپر جتنا علاقہ ہے, اور یہ جو واخان کی ایک پٹی آتی ہے اوپر, واخان افغانستان کی ایک پٹی سی دم سی چلی آتی ہے جو جا کر چائنا کی سرحد سے مل جاتی ہے, یہاں سے لے کے یہاں تک یہ جو مالاکنڈ کا وہ درہ ہے اور پہاڑ ہے,
یہ بھی خراسان کا حصہ ہے. باقی تقریباً 2/3 آف افغانستان, ساؤدرن حصہ نہیں ہے خراسان کا حصہ, یہ سیستان کہلاتا تھا, یہ خراسان نہیں ہے. لیکن یہ کہ اوپر کا 2/3 آف افغانستان اور اس کے ساتھ یہ جو عرب, جو اب یہ ترک ممالک آزاد ہوئے ہیں سوویت یونین کے ڈیسولوشن کے ساتھ, یہ سارا علاقہ کہلاتا ہے خراسان بزرگ, دی گریٹ خراسان. تو جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی ڈاکٹر اسرار احمد کی, جو انہوں نے احادیث سے ہمیں سمجھایا کہ کس طرح مسجد اقصیٰ کو شہید کر دیا جائے گا اور کیا کیا ہوگا. ڈاکٹر اسرار کی جو پیشن گویاں ہیں وقتاً فوقتاً سچ ہوئی ہے, اور جو احادیث سے انہوں نے پریڈکشن کی ہے, جو پیشن گویا کی ہے, یقیناً وہ آگے بھی چل کر سچ ہونی ہے. تو میں ملوں گا آپ کو اب نئی ویڈیو میں, اور اس ویڈیو کے ریلیٹڈ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں. اب میں ملوں گا آپ کو ایسی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دے اجازت, اللہ حافظ.